طعاما لمن جحد به وكفر. ونشهد أن سيدنا وسندنا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الأسود والأحمر لتتميم مكارم الأخلاق، لا يخلق نبي ولا رسول بعده ولا أمة بعد أمته ولا شريعة بعد شريعته، لا أمة بعد أمته ولا شريعة بعد شريعته ولا كتاب بعد كتابه، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة العرب العلباء وخير الخلائق بعد الأنبياء وهم كالنجوم في السماء للاهتداء والاقتداء وهم مفاتيح الرحمة ومصابيح الغلل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم وقال الله تعالى في مقام آخر قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا قال إنك لن تستطيع معي صبرا وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا صدق الله مولانا العظيم. وعن معاوية بن أبي سفيان رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. خدا در انتظار حمد مانیست محمد چشم بر راہ سنانیست محمد حامد حمد خدا بس خدا مد آفرین مصطفیٰ بس محمد است می خواهم خدا را خدا را است حب مصطفیٰ را اللهم صل علی محمد وعلی آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد
ارباب علم و دانش، محترم بزرگو، عزیز دوستو، آج 16 ستمبر 1994 ہم یہاں پخا غلام پشاور صوبہ سرحد پاکستان میں دعوت و تبلیغ کی نسبت سے جمع ہیں. جیسا کہ میرے عزیز مولانا سمیع اللہ جان فاروقی صاحب نے مجھ سے قبل فرمایا، اس آبادی سے مجھے بہت دیرینہ تعلق نصیب ہوا. میں نے جنہیں بچہ دیکھا تھا وہ آج بچوں والے ہیں ماشاءاللہ. لیکن ہر دور کے اپنے اپنے تقاضے ہوتے ہیں. ماضی میں فرصتیں زیادہ میسر آتی تھیں، ملاقاتیں بھی زیادہ ہو جاتی تھیں، اب فرصت دن بدن کلوز ہوتی جا رہی ہے. دعوت اور تبلیغ کے عالمی تقاضے، دنیا اس وقت ایک محلہ نظر آتی ہے. وہ فاصلے جو مہینوں میں طے ہوتے تھے اب گھنٹوں میں ہو جاتے ہیں. جغرافیہ سمٹ گیا، یہ اور بات ہے کہ دلوں میں دوریاں بڑھ گئیں. جسم قریب ہو گئے، روحیں دور ہو گئیں. بہرحال طاغوت پورے عالم انسانیت پر یلغار کر رہا ہے، تو ہمارا فرض بنتا ہے کہ جہاں تک ممکن ہو ہم دفاع کریں. ضلالت کے اندھیرے پھیل رہے ہیں، تو جہاں تک ممکن ہوتا ہے ہم قرآن و سنت کی روشنی اور دعوت و تبلیغ کے اجالے پھیلاتے ہیں. میں بھی جب واپس آیا ہوں تو محمد یوسف عثمانی صاحب نے رابطہ کیا اور مجھ سے کہا کہ فاروقی صاحب کا اصرار ہے کہ میں پخا غلام حاضری دوں. چنانچہ یہ رات ہم نے اپنی تدبیر میں طے کر لی. پخا غلام کا جب ارادہ کرتا ہوں تو غیر شعوری طور پر ایک احساس مجھے گھیر لیتا ہے کہ میں جاؤں گا تو بارش بھی آئے گی. آج جمعہ پنڈ سلطانی میں ہم نے پڑھایا، کل مجھے انشاءاللہ صبح 10 بجے اگی پہنچنا ہے مانسہرہ کے مضافات میں. تو جمعہ پڑھ کر ہم جب روانہ ہوئے اس قدر طوفانی بارش ہوئی، بادلوں نے کہا پخا غلام کی کیا بات ہے، ہم ابھی سے آپ کو لے لیتے ہیں. اس قدر طوفانی بارش ہوئی کہ ہماری موٹر کشتی بن کر تیر رہی تھی. وہ بارش اگر یہاں ہو جاتی تو میں کچھ کہہ نہیں سکتا کہ صورتحال کیا ہوتی. خوشحال گڑھ سے کچھ آگے تک وہ سلسلہ رہا. اب آپ کے یہاں تو بوندا باندی سی ہوئی، بادلوں نے ذرا سا نقاب اٹھایا، تھوڑا سا چہرہ دکھایا، بارش تو کہاں ہوئی. تاہم مجھے خوشی ہوئی کہ آج کی اس تقریب میں بڑی خوبصورت نسبت ہے کہ ہماری ایک بیٹی نے قرآن کریم کو پڑھ لیا. ملائیشیا کے مسلمانوں کو اللہ نے یہ ذوق دیا ہے کہ وہ اپنی بچیوں کو قرآن کی تعلیم کا زیور دیتے ہیں. سونے سے نہیں لادتے، قرآن کے زیور سے اپنی بچیوں کو آراستہ کرتے ہیں. آپ حیران ہوں گے،
شادی کے لیے شرط ہے بیٹے کے لیے بھی بیٹی کے لیے بھی کہ پہلے قرآن حفظ کریں پھر حج کریں پھر شادی ہوگی. چنانچہ حج کے موقع پر آپ حضرات نے کبھی غور فرمایا ہو ملائیشیا کے اکثر نوجوان حاجی ہوتے ہیں, بالکل وہی پرسنٹیج ہوتی ہے جو ہمارے اکثر بوڑھے تشریف لے جاتے ہیں. فلسفہ یہ ہے سارے گناہ کر لیں تاکہ وہاں جا کے بخشوائیں, اور عمر بھی وہ ہونی چاہیے کہ جب واپس آئیں تو کوئی گناہ کر ہی نہ سکے. لیکن وہاں ذوق یہ ہے کہ جوان لوگ زیادہ نظر آتے ہیں. اس میں کوئی شک نہیں کہ ایک بچی کا پڑھ جانا ایک خاندان کا پڑھ جانا ہے. بہت خوش نصیب ہیں وہ گھرانے وہ والدین کہ جن کی بیٹیوں کے دل و نگاہ کو اللہ نے قرآن کے علوم سے منور کر دیا. میں دل کی گہرائیوں سے مبارکباد دیتا ہوں اور اللہ کے حضور دعا کرتا ہوں کہ وہ امت مسلمہ کے ہر فرد کے گھرانے کو یہ سعادت نصیب فرمائے. عصر حاضر میں جو جلی و خفی فتنے اٹھ رہے ہیں ان کا علاج صرف قرآن کریم ہے, نہ کوئی پارٹی ہے نہ کوئی لیڈر ہے اور نہ مشرق و مغرب کا کوئی فارمولا ہے, صرف قرآن کریم ان فتنوں کا علاج ہے. اپنے اولاد کو قرآن سے وابستہ کر دو تو بچ جائے گی, ورنہ کیا ہوگا مجھ میں تو اتنی ہمت بھی نہیں کہ میں کہہ سکوں جو ہونے والا ہے جو نظر آ رہا ہے. صاف دکھائی دے رہا ہے کہ ہم ہلاکت کی طرف جا رہے ہیں. اسلام دشمن لابیز آپ کی نئی نسل کے عقائد کو اخلاق کو ان کی فکری اور دینی قدروں کو پامال کرنے کا جو پروگرام بنا چکی ہیں آج اس کا یہ نتیجہ ہے کہ لاکھوں کی تعداد میں مسلمان مرتد ہو کر عیسائی بن چکے. اس سلسلے کی تفصیلات اتنی شرمناک ہیں کہ میں بیان کرتے ہوئے لرزتا ہوں. بدقسمتی سے یہاں پر جو لوگ حکمران بنے انہوں نے اسلام کو قرآن کو اپنی اغراض کے لیے استعمال کیا, لیکن پالیسیاں اس قسم کی وضع کی ہیں کہ قرآن کو دھکیل دیا جائے یتیم خانوں میں منبر و محراب میں, اور انگریزی تعلیم اس کے فروغ میں کوئی کسر اٹھا نہیں رکھی ان انگریز کے وفاداروں نے. ہمارے بچے جو اس وقت نظام تعلیم میں جکڑے ہوئے ہیں جس میں مبتلا ہیں وہ لارڈ میکالے کا ایک اسلام دشمن انگریز ہے, تن کا گورا من کا کالا بدبخت. اس نے وہ نظام بنایا جس کا فلسفہ یہ تھا کہ اس کو پڑھ کر اگر مسلمان عیسائی نہ بنے تو مسلمان بھی نہ رہیں. چنانچہ نقشہ آپ کے سامنے ہے, اس وقت ہماری یونیورسٹیز ہمارے کالجز جو جنریشن تیار کر رہی ہیں وہ کیسے ہیں آپ دیکھ رہے ہیں. آپ حضرات انفرادی طور پر یہ عزم کر لیں کہ ہم نے اپنے بچوں کو قرآن سے وابستہ کرنا ہے. میں آپ کو اس سلسلے میں خوشخبری دیتا ہوں اور ترغیباً یہ خوشخبری دے رہا ہوں کہ یورپ میں رہنے والے مسلمان بیدار ہو گئے ہیں. میں نے کل راولپنڈی میں کچھ اخباری حضرات آ گئے تھے, میں نے ان سے بھی کہا کہ مجھے تو یوں محسوس ہو رہا ہے کہ اسلام کی نشاط ثانیہ کی تحریک یورپ سے اٹھے گی,
یہاں تو منافقت نے سب کچھ کو تباہ کر دیا نا، یہاں تو اسلام کے ایسے خیر خواہ ہیں، بالکل ایسے ہی خیر خواہ ہیں ایک بیچارہ سادہ لو، ایک بندہ فوت ہو گیا، اس کا ایک عیار دوست تھا، بڑا مکار اور عیار دوست تھا، اس نے دیکھا کہ اس کی بیوی، میرے دوست کی بیوی رو رہی ہے، تو دوڑ کے آیا، محلے کے کچھ اور لوگ بھی جمع تھے، کہنے لگا بھابھی روتی کیوں ہو؟ اس نے کہا روتی اس لیے ہوں کہ میرا گھر اجڑ گیا ہے، میرا خاوند فوت ہو گیا ہے، میں بیوہ ہو گئی ہوں. اس نے کہا نہیں، فکر نہ کرو، میں زندہ ہوں، میں تم سے نکاح کر لوں گا. وہ بیچاری سہم گئی، کیا بولتی؟ پھر کہنے لگی یہ اس کا گھوڑا کھڑا ہے، یہ بھی بیچارہ نروس ہے، اداس ہے، وہ اس پہ بیٹھا کرتے تھے، اب اس پہ کون بیٹھے گا؟ تو فکر نہ کرو، ناچیز حاضر ہے، میں بیٹھا کروں گا. اللہ حاضر کیا، اس نے کہا یہ اس کے کپڑے رکھے ہیں، میں پہنوں گا. یہ اس کی بندوق کھڑی ہوئی، میں چلاؤں گا. پھر اس نے کہا کہ اس نے 1.5 لاکھ روپیہ قرضہ بھی دینا ہے. تو محلے والوں کی طرف دیکھ کے کہتا ہے ساری مصیبتیں میں اٹھاؤں گا، یا تم بھی کچھ کام آؤ گے، آخر تمہارا بھی تو فرض بنتا ہے نا محلے دار کی حیثیت. یہاں کے جو لیڈر ہیں وہ اس قسم کے دوست ہیں پاکستان کے. اس بھوکے ننگے ملک کو جب کوئی باہر کے قرضے ملتے ہیں تو یہ کہتے ہیں ہم حاضر. قوم پر وہ خرچ ہونے کے بجائے ان کی تجوریوں میں چلے جاتے ہیں قرضے. مقروض قوم ہوتی ہے اور ڈال لیتے ہیں یہ اپنی تجوری میں. اربوں روپے کے اسکینڈل چھپتے ہیں اخبارات میں، لیکن آج تک کوئی پکڑا نہیں گیا، کسی کو سزا ملی؟ ملے گی بھی نہیں، اس لیے کہ چور کبھی چور کو سزا نہیں دے سکتا. محاسبہ وہ کرتا ہے جس کا اپنا دامن بیدار ہو. فارسی میں ایک مقولہ ہے، خفتہ را خفتہ کہ کنت بیدار، جو خود خراٹے لے رہا ہو وہ کسی اور کو کیا جگائے گا. تو لٹیروں کی ایک ٹیم ہے، باری باری آتے ہیں لوٹتے ہیں. آج وطن عزیز جن حالات سے دوچار ہے، میں سندھ میں جاتا ہوں تو یقین کیجئے کہ آنسو نہیں رکتے میرے. جو کچھ اندرون سندھ کی سچویشن ہے وہ میں بیان بھی نہیں کر سکتا ہوں. اب آپ کا فرض بنتا ہے کہ اپنی نجی زندگی میں، اپنی انفرادی زندگی میں، اپنے گھر کی چار دیواری میں اسلام کو نافذ کیجئے اور قرآن سے قریب ہو جائیے. یورپ کا مسلمان، اللہ کے فضل و کرم سے وہی مسلمان جو میں گزرتے تھے تو انہیں معلوم نہ ہوتا تھا، عیدین گزرتی تھیں تو معلوم نہیں ہوتا تھا. آج اللہ کے فضل و کرم سے مساجد میں جگہ نہیں ہوتی، نمازی اتنے ہوتے ہیں. بعض مساجد میں تو قسطوں میں نماز ادا ہوتی ہے، کچھ لوگ آتے ہیں مسجد بھر جاتی ہے، وہ نماز ادا کر کے چلے جاتے ہیں تو پھر دوسرے آتے ہیں، پھر مسجد بھر جاتی ہے وہ چلے جاتے ہیں تو پھر تیسرے آتے ہیں. تراوی میں خاص طور پر. عزیز دوستو، چونکہ ہماری ایک بیٹی نے قرآن کی تعلیم حاصل کی، میرے سامنے قرآن کریم کا ایک ورق ہے، مجھے اس سلسلے میں بہت ساری روشنی ملتی ہے. میں وہ ورق آپ کے سامنے پیش کروں گا اور اس سے آپ کو بڑی عبرتیں ملیں گی، بڑی بصیرتیں ملیں گی، بڑے پیغام ملیں گے،
بڑی روشنی ملے گی. سیدنا موسیٰ علیہ نبینا علیہ التسلیم، رب تعالیٰ نے انہیں فرمایا کہ ہم نے اپنے ایک بندے کو علم و حکمت کے وہ رموز بتائے ہیں، وہ اسرار بتائے ہیں کہ جو آپ کو بھی نہیں بتائے گا. اور یاد رکھیے کہ پیغمبر علم کے حصول میں سب سے زیادہ حریص ہوتا ہے. جیسے ہم دنیا کے معاملے میں حریص ہیں، رب تعالیٰ کی طرف سے جب یہ اطلاع ملی تو عرض کیا ہے اللہ میں اب تیرے اس بندے سے ملنا چاہتا ہوں، وہ کہاں ملے گا؟ فرمایا مجمع البحرین پہ چلے جاؤ، ایک مچھلی بھون کر تھیلے میں رکھ لو، ہم رہنمائی کریں گے. جب تم مجمع البحرین پہ پہنچو گے تو وہ مچھلی خود بخود زندہ ہو کر دریا میں چلی جائے گی. یہ اس بات کا اشارہ ہوگا کہ یہی ہمارا وہ بندہ رہتا ہے. چنانچہ حق تعالیٰ کی اسی رہنمائی کی روشنی میں حضرت کلیم تشریف لائے. سیدنا خضر سے ملاقات ہوئی. یہ خضر جو ہیں قرآن انہیں عبدًا من عبادنا کہتا ہے. فوجدا عبدًا من عبادنا آتیناہ من لدنا علما، وہ ہمارے بندوں میں سے ایک بندہ تھا جس کو ہم نے اپنی طرف سے اپنے فضل سے علم عطا کیا. بعض حضرات کہتے ہیں کہ یہ ولی اللہ ہے، کچھ حضرات کہتے ہیں یہ نبی اللہ ہے. ہم اس بحث میں جانے کی کوئی ضرورت نہیں، ہم اسی پر انحصار کرتے ہیں جو قرآن کریم نے فرمایا کہ وہ اللہ کا ایک محترم بندہ تھا. اللہ کا بندہ ہونا بھی تو کوئی کم عزت نہیں ہے، بہت بڑا سٹیٹس ہے. پھر وہ بندہ جسے وہ خود بندہ کہے اپنا، ایک ہے بندہ اور ایک ہے اس کا بندہ. ان دونوں میں فرق یہ ہے کہ بندہ اس کی مرضی کی انتظار کرتا ہے، اور جو اس کا بندہ ہے اس کی مرضی کی وہ انتظار کرتا ہے کہ یہ کیا چاہتا ہے. کہا نا خودی کو کر بلند اتنا کہ خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے. یہ مقام بندگی ہے. لوگ اسے نگاہ کمتر سے دیکھتے ہیں، لیکن انہیں معلوم نہیں کہ مقام بندگی کیا ہے. ایک روشن ضمیر تو کہتا ہے مقام بندگی دے کر نہ لوں شان خدا بندی، مقام بندگی دے کر نہ لوں شان خدا بندی. میرے پاس جو دولت ہے بندگی کی، اگر کوئی خدا بند مجھے اپنی خدائی دے تو میں وہ بھی نہ لوں. اچھا یہ جو لفظ خدا ہے نا، یہ بہت سو پہ بولا جاتا ہے. آتش پرست آگ کو خدا کہتے ہیں، پانی کو خدا کہتے ہیں، کچھ سورج کو خدا کہتے ہیں، ستاروں کو خدا کہتے ہیں. تو یہ جو ہے باطل بھی بولا جاتا ہے. جب ہم خدا کہتے ہیں تو ظاہر ہے کہ ہمارا کنسپٹ تو پازیٹو ہے، اللہ کے لیے ہے، لیکن یہ نیگیٹو پہ بھی بولا جاتا ہے، فارسی لفظ ہے. تو جہاں تک ممکن ہو اس سے گریز کیا کیجیے، اللہ بولا کیجیے اللہ کے لیے، کیونکہ اللہ صرف اللہ کو بولا جاتا ہے، کسی اور ذات پہ نہیں بولا جاتا. تو خیر حضرت موسیٰ علیہ السلام تشریف لائے، خضر سے ملاقات ہوئی. علیک سلیک کے بعد حضرت خضر نے پوچھا کیسے تشریف لائے؟ فرمایا هل اتبعك على ان تعلمني مما علمت رشدا. اللہ نے آپ کو جو علم و حکمت کے اسرار و رموز بتائے ہیں میں وہ سیکھنے کے لیے آیا ہوں اس کی مشیت کے مطابق. شاگردی نہیں ہو رہی، یہ اس کی مشیت کے مطابق. قال له موسى هل اتبعك على ان تعلمني مما علمت رشدا. فخ غلام کے دوستوں، پشاور کے روشن ضمیروں،
پیغمبر اپنے زمانے کے سارے انسانوں سے بڑا عالم ہوتا ہے. بھئی اگر یہ اندر والا بند کر دو نا, یہ جو سامنے کھڑا ہوا ہے, تو ہمیں نجات مل جائے گی اس اضطراب سے, اس کی وہ نکال دیتا ہے. ہاں تو کیا کہا میں نے, پیغمبر اپنے زمانے کے تمام انسانوں سے بڑا عالم ہوتا. امت کے تمام افراد کے پاس جتنا علم ہوتا ہے ان سب کے مقابلے میں پیغمبر کے پاس زیادہ علم ہوتا ہے, لیکن اس کے باوجود علم کی طلب کا ذوق یہ ہے کہ طالب علم بن کر تشریف لائے. حضرت خضر نے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو غور سے دیکھا, فرمایا انک لن تستطیع معی صبرا, آپ علم و حکمت کے اسرار سیکھنا چاہتے ہیں لیکن مجھے اندیشہ ہے کہ آپ میری رفاقت میں چپ نہ رہ سکیں گے, صبر نہ کر پائیں گے. کیوں, کوئی کمزوری ہے نبی میں, کوئی نقص ہے کہ صبر نہیں کر سکتا؟ فرمایا وَكَيْفَ تَصْبِرُ عَلَى مَا لَمْ تُحِطْ بِهِ خُبْرًا, اس لیے صبر نہیں کر پائیں گے کہ آپ کے پاس شریعت کا علم ہے اور میرے پاس تقوینی علوم ہے. آتَيْنَاهُ رَحْمَةً مِنَّا وَعَلَّمْنَاهُ مِن لَّدُنَّا عِلْمًا, علم لدنی ہے. میں اس علم کی روشنی میں جب کوئی قدم اٹھاؤں گا تو وہ آپ کے علم شریعت سے ٹکرائے گا, آپ چپ نہیں رہ سکیں گے. قال ستجدنی ان شاء اللہ صابرا ولا اعصی لک امرا. سیدنا کلیم نے فرمایا انشاءاللہ میں صبر کروں گا, آپ مجھے صابر پائیں گے, میں آپ کی نافرمانی نہیں کروں گا. آپ کا کہنا یہ ہے کہ میں خاموش رہوں تو خاموش رہوں گا انشاءاللہ. بغیر جناب خضر نے دوبارہ تاکید فرمائی ان اتبعتنی فلا تسألنی عن شيء حتى احدث لك منه ذکرا, اگر آپ نے میرے ساتھ رہنا ہے تو میں جو کچھ بھی کروں خاموشی سے دیکھتے رہیے, جب تک میں خود نہ بتاؤں پوچھئے گا نہیں. کہا انشاءاللہ کوشش کروں. قرآن کریم نے فرمایا فانطلقا, یہ دونوں روشن ضمیر چل پڑے. حتی اذا رکبا فی السفینہ, ایک کشتی میں سوار ہوئے. اور وہ جو کشتی چلانے والے تھے انہوں نے حضرت خضر کو پہچان لیا, بہت احترام کیا, بڑی تکریم بڑے اعزاز کے ساتھ انہوں نے حضرت خضر کو سیدنا موسیٰ کو بٹھایا, دریا کا ٹھنڈا پانی پلایا, کرائے کے پیسے لیے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کو وہ نوجوان بڑے پیارے لگے, اس لیے نہیں پیارے لگے کہ کرائے کے پیسے نہیں لیے, اس لیے پیارے لگے کہ ان کا انداز اتنا دل نشین تھا, ان کا بیہیویئر اتنا مثبت تھا کہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے دل میں ان کے لیے بڑی محبت پیدا ہوئی, بڑی شفقت پیدا ہوئی. خضر نے یہ کیا کہ جب دیکھا کشتی دریا میں آ گئی ہے تو کلہاڑا اٹھایا اور اسے توڑنا شروع کر دیا. خارا کہا, سیدنا موسیٰ کچھ دیر تک دیکھتے رہے لیکن جب دیکھا کہ وہ تو ضربے لگاتے چلے جا رہے ہیں تو قریب آ کے فرمانے لگے
أخرجتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا. یہ جو آپ کشتی کو ضربے لگا رہے ہیں اسے توڑ رہے ہیں کیا ہم سب کو غرق کرنا ہے؟ ہم بھی تو اسی کشتی میں بیٹھے ہیں. قال لما قل انك لن تستطيع معي صبرا. جناب خضر نے فرمایا میں نے کہا تھا نا کہ آپ چپ نہ رہ سکیں گے, صبر نہ ہو پائے گا آپ سے. موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا آپ نے کہا تو تھا لیکن دیکھیے نا کتنے اچھے نوجوان ہیں بیچارے, انہوں نے احترام کیا ہمارا, اب ہم اور ان کو کچھ نہیں دے سکتے, کم از کم ان کی کشتی کا تو نقصان نہ کریں. بظاہر تو بات بڑی معقول ہے نا. ابھی کچھ دوست مجھے لے کے آئے ہیں وہاں سے کوہاٹ روڈ سے, انہوں نے گاڑی میں بٹھایا. اب میں گاڑی میں بیٹھنے کے بعد کچھ دیر کے بعد ایک مکہ لگاؤں یہ شیشہ توڑ دوں, ادھر مکہ لگاؤں یہ شیشہ توڑ دوں, پھر سامنے کا من سکرین توڑ دوں, آپ کے خیال میں اچھی بات ہے؟ اور وہ چپ رہیں گے جو مجھے لا رہے ہیں, وہ تو ایمرجنسی بریک لگا کر کہیں گے شاہ صاحب خیریت تو ہے. لیکن آپ دیکھ لیجئے کہ انہوں نے نہیں روکا. ابھی میں بتانے والا ہوں آپ کو کہ اصل بات کیا ہے. وہ جو بوٹ مین تھے, وہ جو کشتی چلانے والے ملا تھے, انہوں نے حضرت خضر کا ہاتھ نہیں روکا کہ حضرت آپ ہماری کشتی کو کیوں توڑ رہے ہیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے حاضر اخرقت حال تغرق اہلہ. حضرت خضر نے فرمایا پھر اب کیا پروگرام ہے؟ فرمانے لگے لا تواخذنی بما نسیت, یہ جو ہو گیا اس پر آپ مواخذہ نہ کیجئے, اگنور کیجئے پلیز, میں کوشش کروں گا کہ اب نہ بولوں. قرآن پاک نے فرمایا فانطلقا حتى اذا لقيا غلاما فقتله. ایک آبادی سے گزرتے ہوئے, ایک بستی سے گزرتے ہوئے کچھ بچوں کو کھیلتا ہوا دیکھا تو خضر نے ایک بچے کو پکڑ لیا. موسیٰ علیہ السلام نے سمجھا پیار کرنے والے ہیں, کوئی مٹھائی دیں گے کوئی فروٹ دیں گے, لیکن فقتلہ انہوں نے اس بچے کو قتل کر دیا. چھوٹا سا بچہ. ادھر وہ بچہ تڑپ رہا ہے, ادھر موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے جذبات میں ہلچل مچ گئی. قال اقتلت نفسا ذکیۃ بغیر نفس لقد جئت شیئا نکرا. یہ کیا کیا آپ نے؟ ایک معصوم کی جان لے لی آپ نے. میرا تو بہت دل دکھا, بڑی تکلیف دہ بات ہو گئی ہے, میں تو یہ منظر دیکھ نہیں سکتا. اس بچے نے آپ کا کیا بگاڑا تھا؟ قال لما قل لك انك لن تستطيع معي صبرا. حضرت خضر نے فرمایا میں نے کہا تھا نا کہ آپ چپ نہ رہ سکیں گے, پھر آپ بول گئے. عرض کیا ہاں بول تو گیا ہوں, اب آپ لوگوں کے بچوں کو پکڑ پکڑ کے قتل کرتے جائیں اور مجھ سے توقع رکھیں کہ میں چپ رہوں. فرمایا پھر کیا پروگرام ہے؟ فرمایا اب ایسا ہے کہ بس آپ ایک چانس دے دیں, ان سألتک عن شیء بعدها فلا تصاحبنی قد بلغت من لدنی عذرا. ایک چانس دے دیجیے, اگر میں اب بولا تو بے شک آپ مجھے علیحدہ کر دیجیے گا, رفاقت ختم ہو جائے گی. فانطلقا پھر چل پڑے. حتی اذا اتیا اہل قریا ایک بستی میں آئے, بڑی طویل مسافت کے بعد تھکے ہوئے
بھوک بھی لگی ہے، پیاس بھی ہے، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے سمجھا یہ بستی والے بھی کشتی والوں کی طرح مخلص انسان ہوں گے، علماء شناس ہوں گے، لیکن وہ تو ایسے بے دیدے کمبخت، کوئی ازل کے حلوائی، انہوں نے تو نہ پوچھا، نہ خیریت معلوم کی، نہ بٹھانے کو، نہ ٹھہرانے کو، نہ کھلانے پلانے کو. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے خود زبان سے کہا بستی والوں سے، یہاں کوئی ہوٹل ہے؟ پیسے سے کھانا ملے گا کہ نہیں؟ فَأَبَوْا أَن يُزَيِّفُوهُمَا، پیسے سے بھی کھانا دینے سے انکار کر دیا کمبختوں نے. سیدنا موسیٰ کی طبیعت میں جلال تو خوب آیا، دل چاہا کہ ان سب کو پکڑ کے ان سب کی طبیعت ٹھیک کر دوں، لیکن پھر چپ رہے کہ یہ بالکل لاسٹ چانس ہے، آخری موقع ہے، اب اگر بولوں گا تو علیحدہ کر دیا جاؤں گا. صبر سے کہا. قرآن کہتا ہے فوجدا فیھا جدارا یرید ان ینقض فاقاما، یہ دونوں روشن ضمیر مسافر ایک دیوار سے گزرے. جناب خضر نے دیکھا وہ دیوار بوسیدہ ہو کر گرنے والی ہے. موسیٰ علیہ السلام سے فرمانے لگے ٹھہریے، آپ پانی لائیں، کہیں سے پتھر اٹھا کے لائیں، مٹی اٹھا کے لائیں، میں یہ دیوار بناؤں گا. یرید ان ینقض فاقامہ، اس دیوار کو بنانے کے بعد ہم اس شہر سے جائیں گے. موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا خوب خوب، وہ ہمیں سلام تک کرنا گوارا نہیں کرتے، پیسے دیں تب بھی کھانا نہیں دیتے، اور ہم ان کی دیواریں بناتے پھرے، ہمارا مصرف دیکھیے. لیکن معاہدہ ہے، پتہ نہیں کہاں سے پانی لائے، کہاں سے پتھر اٹھا کے لائے، کہاں سے مٹی لائے. دیوار جب دیوار بن گئی، ان میں سے تو کوئی قریبی نہیں ہے بستی والوں میں سے، تو نان کوآپریٹو پالیسی پہ. جب دیوار بن گئی، حضرت خضر نے چادر اٹھائی کندھے پہ رکھ کے جانے لگے، تو موسیٰ علیہ السلام قریب آئے اور آہستہ سے عرض کیا لو شئت لاتخذت علیہ اجرا، اگر آپ محسوس نہ کریں ہم نے محنت کی ہے، کچھ مزدوری تو لے لیں ان بدبختوں سے. سفر کی حالت میں، اور سفر کی حالت میں تو آدمی کو روپے پیسے کی ضرورت ہوتی ہے، ہم نے جو محنت کی ہے کچھ مزدوری تو ان سے اجرت تو لے لیں. قال هذا فراق بيني وبينك، هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا. اب ہمارے راستے تو جدا ہو جائیں گے، چونکہ یہ بات طے ہو گئی تھی کہ اب اگر بولیں گے تو راستے جدا ہو جائیں گے، لیکن پہلے بیٹھ جائیے. سأنبئك بتأويل، میں ان تینوں باتوں میں جو راز اور حکمت ہے وہ بتاؤں گا، اور پھر آپ ادھر میں ادھر. اما السفینہ، موسیٰ علیہ السلام کو سامنے بٹھا دیا اور خود کھڑے ہو گئے حضرت خضر. فرمایا اما السفینہ، وہ جو کشتی تھی، فقادت لمساکین، وہ چند محنت کشوں کی، محنت کرنے والے نوجوانوں کی ملکیت تھی، وہی ان کا ریسورس آف انکم تھا. اما السفینہ فکانت لمساکین یعملون فی البحر، وہ محنت کرتے تھے اور رزق حلال کماتے تھے، تعویذ نہیں بیچتے تھے، محنت کر کر کے رزق حلال کماتے تھے. دیکھنے میں تو ملا تھے، بظاہر تو کشتی چلانے والے تھے، لیکن وہ سب کے سب ولی اللہ تھے.
وہ سب کے سب روشن ضمیر تھے، لیکن ایک ظالم بادشاہ خوبصورت اور بیدار کشتیوں پہ قبضہ کر رہا تھا، اور رب العالمین کو یہ منظور نہ تھا کہ میرے ان پیارے بندو کا ذریعہ ماس چھن جائے. اللہ نے مجھے حکم دیا کہ میں اسے عیب لگا دوں تاکہ جب بادشاہ کے سامنے جائے تو وہ دیکھے یہ کشتی تو ٹوٹی ہوئی ہے، ہمیں نہیں چاہیے، جانے دو اسے. یہ تھی وہ حکمت جس کے پیش نظر میں نے اس کشتی کو توڑا. اب قرآن کریم نے یہاں پیغام یہ دیا ہے آپ کو فخر غلام کے دوستو، پیغام یہ دیا ہے قرآن کریم نے آپ کو، ایک نہیں کئی پیغام دیے. بس ٹھیک ٹھیک، عقائد صحیح ہونے کے بعد ولایت کا معیار یہ ہے کہ وہ سچ بولے اور حلال کھائے. جسے اہل نظر کے ہاں صدق مقال اور رزق حلال کہا جاتا ہے، جس کے عقائد صحیح ہیں وہ حلال کھاتا ہے اور جھوٹ نہیں بولتا، ہمیشہ سچ پہ قائم رہتا ہے، چاہے اس کا آستانہ ہو یا نہ ہو، دربار ہو یا نہ ہو، اس کا کوئی جبہ وغیرہ ہو یا نہ ہو، لیکن اس کی ولایت میں کوئی شک نہیں، وہ ولی اللہ ہو. دوسرا پیغام قرآن کریم نے یہ دیا کہ کبھی کبھی چھوٹی مصیبت بڑی مصیبت سے بچانے کے لیے آتی ہے. یہ جو کشتی توڑی گئی نقصان تو تھا نا، تھا نا نقصان، لیکن اس چھوٹے نقصان نے بڑے نقصان سے بچا لیا. اگر یہ توڑی نہ جاتی، اسے عیب نہ لگایا جاتا تو پوری کشتی چلی جاتی. اللہ نے ان کو بڑے نقصان سے بچانے کے لیے چھوٹے نقصان کو انہیں دیا. یہ اس کی حکمت کی باتیں ہیں. ہم تو ناراض ہو جاتے ہیں، دفتر شکایت کھول کے بیٹھ جاتے ہیں، لیکن یقین فرمائیے کبھی کبھی ہمارا جو نقصان ہوتا ہے اس میں بھی بہت بڑی خیر چھپی ہوئی ہوتی ہے. میں تو بنگلہ دیش کے سفر پہ تھا، یہ پچھلے دنوں ایک حادثہ ہوا تھا، ٹرین الٹ گئی تھی، جو 700-800 انسان اس میں مارے گئے. ہمارے دوست ہیں مولانا صاحب، ان کو بھی اس ٹرین میں بیٹھنا تھا، لیکن ناظم آباد سے روانہ ہوئے، انہیں اب آنا تھا یہاں کینٹ اسٹیشن تک، ٹریفک بہت زیادہ، ان کی گاڑی رکی رہی. جب اسٹیشن پہ پہنچے تو ٹرین جا چکی تھی، ٹرین مس ہو گئی. اسے میزبانوں پہ ناراض ہوئے، تم نے ناشتے میں روکے رکھا مجھے، دیر کر دی، اپنے اوپر بگڑے، جلدی آنا تھا، پروگرام سارا ڈسٹرب ہو گیا. خیر ناراض ہو گئے، طے ہوا کہ چلیں کل جائیں گے، کل کی گاڑی سے کوئی سیٹ وغیرہ کوشش کریں گے. اگلے دن جب صبح اخبار پڑھا تو دیکھا کہ اس گاڑی کا تو ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے، جس بوگی میں حضرت کی سیٹ ریزرو تھی اس بوگی میں سے تو کوئی ایک بھی زندہ نہیں بچا. تو سجدے میں گئے، سجدہ شکر جو ادا کیا تو منٹ گزرے، گھنٹوں گزرے، حضرت سجدے سے سر اٹھاتے ہی نہیں، یا اللہ تیرا شکر ہے کہ وہ گاڑی مس ہو گئی، ورنہ یہ ناچیز اس مکان کے بجائے قبرستان میں ہوتا. عسى ان تحبوا شيئا وهو شر لكم وعسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم. تم کسی چیز کو کبھی ٹوٹ کر چاہتے ہو لیکن میں ہونے نہیں دیتا، اس لیے کہ انجام تم نہیں جانتے، میں جانتا ہوں،
تم جس چیز کو اچھا سمجھ رہے ہو وہ انجام کے لحاظ سے تمہارے لیے اچھی نہیں ہے، تو میں تمہیں بچا لیتا ہوں. اس وقت تو کہتے ہو ہماری دعا نہیں مانی گئی، ہماری دعا نہیں سنی گئی، ہم جو چاہتے تھے وہ نہ ہوا، لیکن جب انجام سامنے آتا ہے تو پھر شکر ادا کرتے رہ جاتے ہو. کبھی ایسا ہوتا ہے کہ تم کسی چیز کو نہیں چاہتے لیکن میں ہونے دیتا ہوں، اس وقت تو کہتے ہو کہ وہ ہو گیا جو میں نہیں چاہتا تھا. بڑی عجیب سی بات ہے. ایک دوست خط میں بھی لکھ دیتے تھے، جب ملاقات ہوتی تھی تو آہستہ سے کان میں بھی کہہ دیتے تھے، حضرت دعا کیجئے میری شادی ہو جائے. ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ آپ کی مشکلات کو آسان فرمائے. ایک دن اس نے خط لکھا، کہنے لگا شہزاد آپ نے دعا تو کی ہے لیکن کوئی کڑکتی دھوپ کے وقت دعا کی ہے، ایسی بیوی ملی ہے کہ بالکل بس توے کا پچھلا. کالی سیاہ ملی ہے کم بخت. ایسی دعا کرتے ہیں، میں نے ایسی دعا کے لیے کہا تھا آپ کو. میرا ایک دوست ہے، اس کی شادی ہوئی ہے، ماشاءاللہ ایسی بیوی ملی اس کو کہ یوں لگتا ہے جیسے سورج طلوع ہو رہا ہو، اور مجھے جو ملی ہے تو ایسے لگتا ہے جیسے گھٹا ٹوپ رات چھا گئی ہو. لفاظی کی اس نے بنی. کچھ عرصے کے بعد اس کا خط آیا، کہنے لگا شاہ صاحب اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے، اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے، یہ اس کا کرم ہے. الحمدللہ مجھے جو میری بیوی اللہ نے مجھے عطا فرمائی، اس سے مجھے اللہ نے ایک بیٹا عطا فرمایا ہے، اس کا چہرہ دیکھتا ہوں میرا ضمیر کہتا ہے کہ انشاءاللہ وہ اللہ کا فرمانبردار بندہ بنے گا اور وہ عظیم انسان بنے گا. اس کے چہرے میں جو روشنی ہے، اس کی جبین میں جو تابانی ہے، اس کی آنکھوں میں جو چمک ہے، میرا ضمیر کہتا ہے کہ انشاءاللہ یہ عظیم انسان بنے گا. اور وہ جو میرے دوست کو بیوی ملی تھی وہ اس کو چھوڑ کے چلی گئی ہے، اس نے ایک اور ڈھونڈ لیا. عسى ان تحبوا شيئا وهو شر لكم وعسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم. یہ اللہ کی حکمت کی بات ہے. ایک پیغام اور بھی دیا ہے قرآن کریم نے، وہ یہ ہے کہ اگر آپ رزق حلال کمائیں، اگر آپ ذریعہ معاش اللہ کی مرضی کے مطابق اپنائیں، تو قرآن کریم کہتا ہے کہ اس کی حفاظت کا انتظام بھی من جانب اللہ ہوگا، آپ کو پتہ بھی نہیں ہوگا، رب العالمین اپنی حکمت سے بلاؤں کو ٹالیں گے، مصیبتوں کو ٹالیں گے، آپ کو پتہ نہیں. فرمایا اما السفینۃ فکانت لمساکین یعملون فی البحر فاردت ان اعیبها وکان وراءهم ملک یأخذ کل سفینۃ غصبا واما الغلام. اور وہ جو لڑکا تھا جس کو میں نے قتل کیا، فکان ابواہ مؤمنین، وہ صاحب ایمان والدین کا بیٹا تھا، اس کی ماں بھی ایمان والی، اس کا باپ بھی مومن. فخشینا ان یرہقہما طغیانا وکفرا، لیکن اس لڑکے کو بڑے ہو کر برائی اختیار کرنی تھی، شر کے راستے پہ چلنا تھا، اس کے والدین تو مومن تھے، اس نے مشرک بننا تھا، وہ اللہ کے فرمانبردار تھے، اس نے نافرمان بننا تھا، وہ اللہ کے وفادار تھے، اس نے غدار بننا تھا، وہ اچھے کردار والے تھے، اس نے بد کردار بننا تھا، اور اس کی بد اعمالی کی وجہ سے اس کے ماں باپ بھی بدنام ہو جاتے. اللہ کا تو کچھ نہیں بگڑتا، وہ اگر نافرمان ہو بھی جائے اللہ کا تو اللہ کا تو کچھ نہیں بگڑتا، لیکن اس کے نیک نام ماں باپ بدنام ہو جاتے.
تیرے رب کو یہ بات منظور نہیں تھی موسیٰ کہ میرے یہ نیک نام بندے اس کی بدعمالی کی وجہ سے بدنام ہو جائیں، تو اللہ نے مجھے حکم فرمایا کہ اس موذی کو ایذا سے پہلے ٹھکانے لگا دو، میں نے اس لیے اس کو قتل کر دیا، اور میں نے دعا کی یا اللہ ان کو نعم البدل عطا فرما. اس بچے کے قتل ہونے پر اس کی ماں بھی روئی، اس کا باپ بھی رویا، لیکن اللہ نے انہیں نعم البدل یوں عطا فرمایا کہ بیٹے کی جگہ بیٹی عطا فرمائی، اور وہ بیٹی ایسی عطا فرمائی کہ اس کے بطن سے نبی اللہ پیدا ہوئی. اب یہاں قرآن کریم نے جو پیغام دیا وہ یہ ہے کہ ہر بیٹا اللہ کی طرف سے انعام نہیں ہوتا، کبھی کبھی اولاد گناہوں کی سزا بن کے بھی آتی ہے. جس گھر میں کوئی بچہ پیدا ہوا ہے، آپ سمجھ لیجئے کہ یہ گھر آزمائش میں مبتلا ہو گیا، اس لیے کہ پیدا ہونے والا بچہ، پیدا ہونے والی بچی بہترین انسان بھی بن سکتی ہے اور بدترین شیطان بھی بن سکتی ہے. اور یاد رکھیے، کوئی دشمن آپ کو اتنی تکلیف نہیں پہنچا سکتا جتنی اولاد آپ کا سر توڑ کے رکھتی. آپ ہر دشمن کا مقابلہ کر سکیں گے لیکن اولاد کا مقابلہ نہیں. اللہ سے جب اولاد مانگا کیجئے کہ حضرت زکریا کی طرح ذریتن طیبہ، حضرت ابراہیم کی طرح ذریتن طیبہ مانگا کیجئے، نیک اولاد. میں بتایا کرتا ہوں، ڈھاکہ میں میرے ایک دوست تھے حاجی صاحب، دیندار بھی تھے، اللہ نے انہیں رزق حلال بھی دیا، دولت بھی بہت تھی، کروڑ پتی تھی. ایک بیٹا تھا ان کا، اب وہ اللہ کو پیارے ہو گئے. میں جب وہاں جاتا تو ڈھاکہ میں جب میرا قیام ہوتا تو انہیں کے ہاں ہوتا، باقی حضرات بھی وہیں ہوتے تھے. ایک دن رات کو ہم جلسہ سے فارغ ہو کے آئے تو رات کا دیر بج رہا تھا، میرے بیڈ روم میں آ گئے، بیڈ پہ بیٹھ کر کہنے لگے، شاہ صاحب آپ جب دعا کے لیے ہاتھ اٹھاتے ہیں رات کو تو لاکھوں کا اجتماع ہوتا ہے، نہ معلوم اللہ کے کیسے کیسے بندے اس میں بیٹھے ہوتے ہیں، آپ میرے لیے ایک دعا ضرور کیجئے گا کہ اللہ مجھے اس موذی بیٹے سے نجات عطا فرمائے. پھر اس نے رونا شروع کر دیا. میں نے کہا حاجی صاحب، ایک تو آپ کا بیٹا ہے، آپ اس سے بھی نجات حاصل کرنا چاہتے ہیں؟ کہنے لگا میں نے تین شادیاں کی اور اس بدبخت کو مانگنے کے لیے میں نے عمرے کیے اور جا کے ملتزم سے لپٹ کر اللہ سے دعا مانگی کہ یا اللہ تو نے چیونٹیوں کو بھی بچے دیے ہیں، تو نے درندوں کو بھی بچے دیے ہیں، تو نے پرندوں کو بھی بچے دیے ہیں، جانوروں کو بھی اولاد دی ہے، تو ایک مجھے بھی دے دے. میں نے کہا بس یہی تو غلط ہوا، آپ نے اللہ سے بیٹا مانگا، نیک بیٹا نہیں مانگا. تو آپ نے جانور مانگا، جانور مل گیا. خیر صبح ہوئی، ناشتے کے لیے وہ لڑکا جو تھا وہ بھی بڑا شادی شدہ، ناشتے کے دسترخوان پر چیزیں لا رہا ہے، میرے پاس بیٹھ کے کہنے لگا شاہ صاحب ڈھاکے میں جتنے بڑے بڑے بزرگ تھے سب اللہ کو پیارے ہو گئے، تو آپ دعا کیجئے میرے والد صاحب بھی اللہ کو پیارے ہو جائیں. ان اللہ ان اللہ راجی ہوں، میں نے کہا یہ اس سے تنگ ہے وہ اس سے، یہ دوسرے کے ستائے بیٹھے. تو کبھی کبھی اولاد جو ہے گناہوں کی سزا بن کے آتی ہے. اللہ سے جب یہ نعمت مانگا کیجئے تو نعمت مانگا کیجئے، زحمت سے پناہ مانگا کیجئے. قرآن پاک نے فرمایا ان من ازواجکم واولادکم عدو لکم، ان من ازواجکم واولادکم عدو لکم فاحذروہم فاحذروہم. یہ گلی میں میاں ذرا کوشش کیجئے کہ آوازیں تو نہ آئیں.
کی یہ حکمت بتائی حضرت خضر نے؟ اور فرمایا اما الجدار، وہ جو ہم نے دیوار بنائی، اما الجدار فکان لغلامین یتیمین فی المدینہ، وہ دو یتیم بچوں کی ملکیت تھی، وکان تحتہ کنز لہما، اس دیوار کی بنیادوں میں ان کے لیے خزانہ دفن تھا، وکان ابوہما صالحا، ان کا باپ ان کا والد اللہ کا روشن ضمیر بندہ تھا، اس نے اپنے بیٹوں کے لیے اس دیوار کے بنیادوں میں خزانہ دفن کیا. اب وہ دیوار پوشیدہ ہو کر گرنے کے قریب آ گئی، فارادا رب کا ابلغا شدہما ویستخرجا کنزہما رحمتا من ربک، تیرے رب کی رحمت کا تقاضا تھا کہ یہ لڑکے جوان ہو کر اپنے باپ کا دفینہ خود سنبھالیں، اس لیے میں نے اللہ کی مشیت کے مطابق وہ دیوار دوبارہ بنا دی تاکہ خزانہ ضائع نہ ہو جائے. یتیم کا مال کوئی نہ کھا جائے. ہاں یتیم کا مال بھی کوئی نہ کھا جائے، یہ بات بھی ٹھیک ہے. وما فعلته عن امري، یہ تینوں کام میں نے اپنے نفس کی خواہش پر نہیں کیے، اس کی مشیت کے مطابق کیے، اس نے جو چاہا مجھ سے کام لے لیا. بظاہر یہ باتیں آپ کو اچھی نہ لگی تھی، لیکن یہ حکمتیں تھیں اس میں. پشاور کے روشن ضمیروں، میں نے قرآن کریم کا مطالعہ کیا تاکہ مجھے معلوم ہو کہ وہ خزانہ کیا تھا. ہمارے فاروقی صاحب نے فرمایا نا کہ یتیم کا مال کوئی کھا نہ جائے، بے شک صحیح بات ہے. وہ بڑے بد نصیب ہیں جن پر خدا کی اتنی بڑی لعنت نازل ہو گئی کہ وہ یتیم کا مال کھائیں. اللہ جن پر اتنا بڑا ناراض ہو گیا کہ وہ یتیم کا مال، لیکن یہ جو مال ہے جس کا یہ انتظام ہو رہا ہے کہ اللہ کا ایک نبی اور دوسرا اللہ کا ایک ولی، ان کے متعلق بعض علماء نے لکھا ہے کہ حضرت خضر بھی نبی اللہ تھے، لیکن نبی اللہ نہ صحیح، کچھ حضرات کہتے ہیں کہ نہیں ولی اللہ تو ہیں. اللہ کا ایک ولی اور اللہ کا ایک پیغمبر اس دیوار کو بنا رہے ہیں کہ جس کے بنیادوں میں خزانہ دفن ہے، کہیں وہ ضائع نہ ہو جائے. وہ خزانہ کیا ہے جس کی حفاظت کے لیے اللہ کا ایک پیغمبر دیوار بنا رہا ہے اور اللہ کا ایک ولی محنت کر رہا ہے؟ وہ کوئی بڑا خزانہ ہوگا نا. تو میں نے قرآن کریم سے معلوم کرنا چاہا کہ وہ خزانہ کیا تھا. سونا تھا، ہیرے تھے، جواہرات تھے، کیا تھا؟ کچھ حضرات نے لکھا ہے کہ وہ سونا تھا، کچھ حضرات کہتے ہیں وہ جواہرات، لیکن قرآن یہ کہتا ہے کہ اہل نظر جو ہوتے ہیں، اللہ جنہیں بصیرت عطا فرماتا ہے، اللہ جنہیں دانائی عطا فرماتا ہے، اللہ جنہیں حکمت عطا فرماتا ہے، وہ کبھی دولت دنیا کو اکٹھا نہیں، ان کی منزل سونا چاندی نہیں ہوتا، ان کی منزل ہیرے جواہرات نہیں ہوتا. کیوں؟ فرمایا کم ترکو من جنات وعیون، کم ترکو من جنات وعیون وزروع ونخل،
دنیا میں ایسے کئی لوگ گزر گئے جنہوں نے اپنے لیے جائیدادیں بنائی، محلات بنائے، باغات لگائے، حدائق لگائے، لوگوں کی توقعات اور آرزوؤں کا خون کر کے اپنے محلات سجائے، لیکن جب مرے تو وہ سب کچھ یہی دنیا میں دھرا رہ گیا، چھوڑ کر چلے گئے. آج دنیا والے دیکھتے ہیں کہ ان کی بنائے ہوئے محلات میں کتے گھوم رہے ہیں، کوئی پوچھنے والا نہیں. فرمایا غرور تھا، نمود تھی، ہٹو بچو کی تھی صدا، ہٹ جاؤ ہٹ جاؤ، راستہ دے دو، اب راستہ دے دو، ہٹ جاؤ کے بجائے ہوٹر بجاتی ہوئی گاڑیاں آتی ہیں، زوم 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 زوم، ابلیس آ رہا ہے. غرور تھا، نمود تھی، ہٹو بچوں کی تھی صدا، اور آج تم سے کیا کہوں، لحد کبھی پتا نہیں، قبر بھی ان کی نہیں ملتی کہ کہاں دفن پڑے. قرآن کریم، اچھا میں جب ادھر سرگودے جاتا ہوں جی، ایک تیوانا اسٹیٹ ہے، تیوانا اسٹیٹ، وہ پڑا ہوا نا وہاں شاہی مسجد کے وہ سیڑھیوں کے نیچے پڑا ہوا نا خضر حیات، سابق وزیر سکندر حیات، سکندر حیات وزیر بے ضمیر، اس نے سمجھا مسجد کے سیڑھیوں میں جب دفن ہو جاؤں گا تو مجھے بڑی عزت مل جائے گی، سب لوگ میری قبر پہ آئیں گے. یقین کیجئے میں جب بھی وہاں جاتا ہوں کوئی کوا ہی بیٹھا ہوتا ہے اس کی قبر پہ. کلو شن یرجو الی الجنس ما الجنس یمیل، ایک روشن ضمیر نے لکھا اور اس کی یہ بات مجھے بہت پسند آئی کہ اس دیوار کی بنیادوں میں تختی تھی، ان یتیم بچوں کے روشن ضمیر باپ نے اس تختی پہ لکھا تھا، لا تشرک باللہ، اپنے بیٹوں کے لیے یہی دولت اس نے چھوڑی کہ میرے بچوں دنیاوی زندگی کے سفر میں کبھی بھی اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ بنانا، تم سے زیادہ دولت مند کوئی نہیں ہوگا دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. یہی وہ دولت ہے جو لقمان نے اپنے بیٹے کے لیے جمع کی. قرآن کہتا ہے اذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله ان الشرك لظلم عظيم. اور یہی وہ دولت ہے جو سیدنا یعقوب نے دنیا چھوڑتے وقت اپنے بیٹوں کو دی. قرآن کہتا ہے ام کنتم شہداء اذ حضر یعقوب الموت اذ قال لبنیہ ما تعبدون من بعدی. تمہیں یاد ہے جب یعقوب پر دنیا چھوڑنے کا وقت آیا، جب موت کے آثار محسوس کیے، اپنے بچوں کو جمع کیا، اپنے بیٹوں کو سرہانے بٹھا کر فرمایا میں نے دنیاوی زندگی کو دی
تھی، سبق پڑھایا تھا، چاہتا ہوں مرنے سے پہلے وہ سبق سن لوں، یاد ہے یا بھول دے۔ میں ایک جملہ کہا کرتا ہوں فاروقی صاحب، کہ اپنی آنکھیں بند کرنے سے پہلے تمہاری آنکھیں کھولنا چاہتا ہوں، اپنی آنکھیں بند کرنے سے پہلے تمہاری آنکھیں کھولنا چاہتا ہوں۔ ما تعبدون من بعدی، وہ جو آنکھیں کھول دینے والی حقیقت ہے، وہ جو آنکھیں کھول دینے والی روشنی ہے، وہ یہ ہے کہ مجھے بتاؤ تو، ما تعبدون من بعدی، میرے بعد کس کی عبادت کرو گے، تمہارا معبود کون؟ ہاں تو اگر آپ کا دل چاہتا ہے تو پھر دب کے کیوں جواب دے رہے ہو؟ زندہ لوگوں کی طرح جواب دو نا، معبود کون؟ الحمدللہ۔ میرا سرمایہ یہ ہے، دیکھو نا ابھی میرے بچے جس لگن کے ساتھ، جس اخلاص کے ساتھ اپنے احساس کا اظہار فرما رہے تھے، احساس کا اظہار، اس کی رحمت تو بہانہ ڈھونڈتی ہے، وہ تو نکتہ نواز ہے، نہ چاہے تو ساری زندگی کے سجدے قبول نہیں کرتا، اور کر لے تو ایک ادا قبول کر لے، شاید یہی باتیں قبول کر اور میری نجات ہو۔ مجھے اپنے علم پہ ناز نہیں، عمل پہ ناز نہیں، تقویٰ میرے پاس نہیں، مجھے نفس نے کبھی دھوکہ نہیں دیا، الحمدللہ میں نفس کے اس دھوکے میں کبھی مبتلا نہیں ہوا کہ میں کوئی بہت بڑا عالم ہوں، کوئی متقی ہوں، لیکن میرے پاس نطق و بیان کی کوئی صلاحیت نہیں کہ میں اس کا شکر ادا کر سکوں، کہ اس نے کچھ جملے ایسے کہلوا دیے ہیں کہ آج میں انہیں پوری دنیا میں تر و تازہ محسوس کر رہا ہوں، اور انشاءاللہ وہ تا حسر گونجتے رہیں گے، یہی میرے نجات کا سرمایہ ہے۔ ہماری جبین کی عاجزیوں کے لیے سچا مسجود کون؟ جزاک اللہ۔ اللہ ہی، یہ ہی جو ہے اس پہ ضرب لگانا نہ بھولیے گا، ہاں زور سرا، زور سرا، ہی پہ ایسی ضرب لگے کہ بھی کے بیماروں کو یہ ضرب سنائی دے، اور پھر اللہ ان کو شفا کاملہ عطا فرمائے۔ صرف میرے سامنے نہیں، جب بھی اللہ کی ان صفات سے متعلق آپ سے پوچھا جائے جو اس کے لیے اس کی ذات سے مخصوص ہیں، تو اس کے اظہار میں حسر کا انداز اختیار فرمایا کیجیے۔ ہماری جبین کی عاجزیوں کے لیے سچا مسجود کون؟ بس اس میں وفا کر دینا، گناہوں کے باوجود انشاءاللہ جنت یقینی۔ بچنے کی کوشش کیجئے، مگر ایسا نہ ہو کہ شاہ صاحب کہہ گئے ہیں بس ہی کہتے جاؤ اور جو مرضی آئے کرتے جاؤ، ایسی بات نہیں ہے۔ گناہوں کی سزاؤں سے بھی ہم پناہ مانگو، ہم نے اتنا حوصلہ کہاں کہ ہم اس کی سزا کو سہ سکیں، لیکن انجام کار، اگر آپ نے اس کی توحید میں شرک کی ملاوٹ نہ کی تو انشاءاللہ اس کی رحمت کے صدقے جنت ملے گی، اگر آپ نے توحید میں شرک کی ملاوٹ کر ڈالی، کوئی رائی کے برابر بھی گناہ نہیں کیا، تو جنت حرام ہے، جہنم یقین۔
میں کہا کرتا ہوں گناہگار موحد ضرور جنت میں جائے گا اور نیک مشرق کبھی جہنم سے نہیں نکلے گا. انسانی جبین کی عاجزیوں کے لیے سچا مسجود. یہ باہر والے حضرات بھی کہہ رہے ہیں کہ نہیں؟ انسانی جبین کی عاجزیوں کے لیے سچا مسجود ہر جگہ موجود. ابھی میں جولائی کا کچھ حصہ اور اگست کا یورپ میں گزارا تو ایک حال میں یہی سبق دہرا رہا تھا. دوست میرے جو ضرب لگا رہے تھے تو باہر گورے جمع ہو گئے. انہوں نے ایمرجنسی کال کر دی وہ اس پر واقعی ٹاکی پہ پولیس اسٹیشن سے بہت بڑی تعداد میں پولیس منگوا لی کہ اندر کچھ ہو رہا ہے اور کچھ ہونے والا ہے. ایسے لگتا ہے کہ ایمرجنسی ہو رہی ہے یہاں پر. کچھ دیر کے بعد ہم تو نارمل ہنستے مسکراتے باہر نکلے تو ان کے چہرے اترے ہوئے پولیس والوں کے کہنے لگے ابھی کیا ہو رہا تھا؟ ہم نے کہا یہ ابھی ہمارا ایٹم بم بول رہا تھا. ہمارا ایٹم بم یہی ہے. تم نے ہائیڈروجن کے ذرات کو جمع کیا ہے. تم کہتے ہو بم اس وقت تباہ کن ہوتا ہے جب یہ ذرات جمع ہو جائیں, لیکن مسلمان کا بلیو یہ ہے کہ تابوت اس وقت فنا ہوتا ہے جب اللہ کی توحید پر ایمان کامل نصیب ہو جائے. نعرہ تکبیر, سر وقف سر بلند, سر وقف سر بلند. آج پوری دنیا میں مسلمانوں کی تعداد 1,20,000,000,000 سے بھی زیادہ ہے. پوری دنیا 1,20,000,000,000 سے بھی مسلمان زیادہ ہیں, لیکن دبے ہوئے سہمے ہوئے. اس لیے کہ سینے میں توحید کی حرارت نہیں رہی. لیڈر ایسے منافق ہیں رائےگنڈ میں بھی آ جاتے ہیں, داتا دربار پہ بھی جا کے سبیل دودھ کی سبیل بانٹتا. گنجے منافق. یہ سب کے ہیں اور کسی کے بھی نہیں. ان جیسا دوست مل جائے جسے اسے کسی اور دشمن کی ضرورت نہیں. ورنہ پشاور کی روشن ضمیر ہو اسلام کو تو 313 بھی کافی, صرف 300. خدا کی قسم ان کا مقابلہ عالمی طاغوت نہیں کر پاتا. بعض حضرات کا کہنا یہ ہے کہ 313 بدر کے مجاہدین کا مقابلہ مکہ والوں نے کیا, لیکن مستشرقین بھی اس بات کو مانتے ہیں کہ وہ 313 اس وقت پوری دنیا کے طاغوت کے مقابلے میں تھے. صرف مکہ والے تو کیا, اگر پوری دنیا کا باطل روم کا قیصر اور ایران کا کسرا بھی ان کے سامنے آ جاتا تو پٹ جاتا ان 313 مجاہدین جن کے سینے میں توحید کی حرارت تھی ان کا مقابلہ عالمی طاغوت نہ کر سکا. اور آج تم 1,00,000,000 سے بھی زیادہ ہو, سہمے سہمے ہو, ڈرے ڈرے ہو. امریکہ کا خنزیر کھانے والا پریزیڈنٹ تمہیں بھیڑیے کی نظر سے دیکھتا ہے اور ان کا وضو ٹوٹتا. ان کا سرمایہ افتخار یہ ہے لیڈروں کا کہ میں وہ ہوں کہ وائٹ ہاؤس مجھ پہ خوش ہے, وائٹ ہاؤس مجھ پہ خوش ہے. رب العالمین ہے یا نہیں کوئی بات نہیں. رب العالمین راضی ہے یا نہیں کوئی بات نہیں, وائٹ ہاؤس خوش ہے. میرے عزیز دوستو, اہل نظر اپنی اولاد کے لیے یہی دولت جمع کرتے ہیں. آپ
نے اگر اپنی اولاد کے لیے سونا چاندی اکٹھا کیا جائیداد بنائی، ذرا مریے تو صحیح، پھر دیکھیے وہی جائیداد آپ کے بچوں کو کیسے ٹکڑے ٹکڑے کر گن پوائنٹ پر وہ جائیداد تقسیم ہوگی، اور آپ کے بیٹے آپ کی بیٹیاں آپ کی قبر پہ آ کر شاید آپ کو سلواتے سنائیں کہ میرے نام کیوں نہیں کر گیا، وہ کہے گا میرے نام کیوں نہیں کر گیا، یہی جائیداد آپ کی اولاد کو ریزہ ریزہ کرے گی. اگر آپ اپنی اولاد کے لیے دولت چھوڑنا چاہتے ہیں تو علم کی دولت چھوڑیے، جو انہیں توڑے گی نہیں چھوڑ دے گی. یہ علم کی دولت سے اور علم کی روشنی سے خود کو بھی پہچانیں گے اور اپنے اللہ کو بھی پہچانیں گے. چنانچہ سورہ کہف میں جس روشن ضمیر باپ کا تذکرہ ہو رہا ہے، اس نے بھی اپنے بچوں کے لیے علم کی دولت چھوڑی، سیدنا لقمان نے بھی اپنے بچوں کے لیے علم، اپنے بیٹے کے لیے علم کی دولت چھوڑی، اور حضرت یعقوب بھی اپنے بیٹوں سے پوچھتے ہیں، فرمایا ما تعبدون من بعدی، بتاؤ میرے بعد تمہاری زمین کس کے حضور جھکے گی، تمہارا معبود کون، تمہاری زمین کی آجزیوں کے لیے سچا مسجود کون، اللہ ملویوب کون، کارساز و دستگیر کون، حاجت رواؤ مشکل کشا کون، عزت دینے والا کون، رزق دینے والا کون، ما تعبدون من بعدی. روشن ضمیر باپ نے اپنے بیٹوں سے پوچھا، چاہتا ہوں کہ اپنی آنکھیں بند کرنے سے پہلے تمہاری آنکھیں کھول دوں. سعادت مند بیٹوں نے عرض کیا، نعبد الہک، ہم آپ کا پڑھایا ہوا سبق نہیں بھولے، ہمیں اچھی طرح یاد ہے، نعبد الہک وإله آبائك إبراهيم، ہم آپ کا پڑھایا ہوا سبق نہیں بھولے، ہمارا معبود وہی ہے جو آپ کا اور آپ کے آبا و اجداد ابراہیم و اسحاق کا معبود ہے. سیدنا یعقوب نے اللہ کا شکر ادا کیا اور خوشی خوشی اس دنیا سے روانہ ہوئے کہ الحمدللہ میں اپنی اولاد کو مفلس نہیں چھوڑ کے جا رہا، مالا مال کر کے جا رہا. میرے عزیز دوستو، آپ کا اپنے بچوں پر احسان ہوگا اگر آپ ان کو علم دین دے کر جائیں گے، یہ سب سے بڑی دولت ہے. اور جیسا کہ میں نے گفتگو کے آغاز میں کہا تھا، عصر حاضر میں جو فتنے یلغار کر رہے ہیں، جلی محاذوں سے، خفی محاذوں سے، سیاسی محاذوں سے، عالمی محاذوں سے جو فتنے یلغار کر رہے ہیں اس وقت، ان سے ہم اپنے بچوں کو صرف اسی صورت میں بچا سکتے ہیں کہ قرآن و سنت کے علوم ان کے دلوں میں اتار دیں. اگر ہم نے اپنے بچوں کے دلوں میں قرآن و سنت کا علم اتار دیا تو انشاءاللہ ان کی دنیا بھی سنور جائے گی، آخرت بھی سنور جائے گی. میں اسی پر اکتفا کرتا ہوں اور دعا کرتا ہوں، اللہ میری دینی برادری کے ہر فرد کو یہ توفیق عطا فرمائے کہ ان کے بچے دین کے عالم بن جائیں، اور عالم بھی باضمیر. تقریریں آپ سنا کرتے ہیں، اب ذرا تحریر کے میدان میں شاہ طاہر اللہ بخاری رحمت اللہ علیہ، ان کی کچھ خطبات، ان کی کچھ باتیں، ان کی کچھ جلالتیں، کچھ جملے میں نے نقل کیے تھے، یہ دعا کے بعد ملیں گے. یورپ میں میری تقریریں اور وہاں کے مشاہدات، میں نے وہاں کیا دیکھا، کیا محسوس کیا، یہ بھی آپ کو ملیں گی. الواد الحق ہمارا منتھلی میگزین ہے، ماہنامہ ہے،
یہ بھی میں لکھتا ہوں، اس کا ایڈیٹوریل بھی لکھتا ہوں، پڑھے لکھے حضرات اس کا ضرور مطالعہ کریں. اس دفعہ کا ایڈیٹوریل ڈش اینٹینا ہے، اسلام دشمنی کی جدید تکنیک، عالمی طاغوت کی مواصلاتی یلغار، ڈش اینٹینا. یہ اس دفعہ میں نے بلا تکلف کے ایڈیٹوریل میں لکھا ہے. دعا کے بعد یہ رسالے بھی آپ کو میرے عزیز سے مل جائیں گے آرام آرام سے. میں آپ کے لیے اور آپ میرے لیے اللہ سے دعا کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الامي وعلى اله واصحابه وبارك وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اے اللہ عالم اسلام کی مدد فرما. پوری دنیا میں جہاں کہیں مسلمان مجبور و مقہور ہیں، اے اللہ ان کی دستگیری فرما، بالخصوص فلسطین کے مسلمانوں کی مدد فرما، کشمیر کے مسلمانوں کی مدد فرما، یا رب العالمین صومالیہ کے مسلمانوں کی مدد فرما، بوسنیا کے مظلوم مسلمانوں کی مدد فرما، دہریہ حکومت کا مقابلہ کرنے والے ہمارے برما کے مسلمانوں کی مدد فرما، اے اللہ انڈیا میں رہنے والے ہمارے دینی بھائیوں کے ایمان، عزت و آبرو اور جان کی حفاظت فرما. آمین. پاکستان کو قرآن و سنت پر مبنی آئین عطا فرما. آمین. اور اس سرزمین کو اے اللہ دور خلافت راشدہ سے نسبت رکھنے والا عادلانہ طرز زندگی عطا فرما. آمین. ہمیں اور ہمارے بچوں کو اے اللہ ہر فتنے سے محفوظ و معمون فرما. آمین. محض اپنے فضل و کرم سے ہماری دنیا کو بھی کامیاب فرما، ہماری عقبہ کو بھی کامیاب فرما. آمین. یا رب العالمین تمام روحانی جسمانی بیماروں کو شفاء کاملہ عطا فرما. اس سلسلے میں کچھ دوستوں نے خاص طور پر درخواست کی ہے، ہم دعا کرتے ہیں اللہ ان سب کو شفاء کاملہ عطا فرمائے. ہمارے جو دینی بھائی، جو دینی مائیں، جو دینی بہنیں اس دنیا سے چلے گئے ہیں، ہم دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ انہیں اپنی جوار رحمت میں دائمی بصیر عطا فرمائے. بالخصوص ہمارے ملک حاجی ملک اسلم صاحب پچھلے دنوں اللہ کی جوار رحمت میں چلے گئے، اللہ تعالیٰ انہیں غریق رحمت فرمائے. کچھ اور دوست بھی اس سلسلے میں خاص طور پر انہوں نے دعا کے لیے کہا ہے، یا رب العالمین تو ان سب کو جانتا ہے، اپنے فضل و کرم کا معاملہ فرما اور ان کی بشری خطاؤں کو، انسانی کوتاہیوں کو معاف فرما. آج کی یہ تقریب صحیح جس ہدف پر منعقد ہوئی، اے اللہ اس بچی کو صالحہ بنا، جس نے قرآن پڑھ لیا ہے اس کی عملی زندگی میں بھی قرآن کے انوار و تجلیات پیدا فرما. تمام دینی مدارس کو، دینی مراکز کو اور دینی مشاغل کو اپنے فضل و کرم سے آئے اللہ کامیابیوں سے ہمکنار فرما. آپ دوست دور دراز سے تشریف لائے، موسم کی خرابی کے باوجود اللہ آپ کو بھی دنیا اور آخرت میں عزت نصیب فرما. اور اس ناچیز کے لیے بھی دعا کیجئے کہ زندگی کے جو بقیہ لمحات ہیں حق تعالیٰ اسی مشن پہ قبول فرما اور استقامت عطا فرمائے. وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ وبارک وسلم.